सिर साहब, मुल्की सियासत में एक बार फिर एक उबाल देखा जा रहा है। अब तज्जिया आपका बताएगा कि ये बासी कड़ी में उबाल है या हुकूमत के लिए वाकई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक वबाल बनने जा रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी इमरान खान साहब की जानिब से जब ये ऐलान किया गया कि 5 अगस्त उनकी रिहाई के 2 साल मुकम्मल होने पर एक बड़ा एहतजाज होगा, तहरीक चलाई जाएगी और पीक करेगी जब 2 साल उन्हें मुकम्मल हो जाएंगे पाबंद सलासल हुए। आज़ादी का महीना होगा 14 अगस्त। इससे पहले भी इमरान खान साहब ने मार्च का ऐलान किया था 2014 में, वो भी अगस्त के महीने में ही उन्होंने शुरू किया था। और अब हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कुछ तैयारियां करती दिखाई दे रही है, लेकिन तैयारियों का अंदाज़ माजी से मुख्तलिफ है। काफ़िले निकले हैं। कल कोर कमेटी का इजलास पेशावर में हुआ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, फिर इस्लामाबाद में भी इनकी एक मीटिंग हुई। उसके बाद काफ़िले चले, अली अमीन गंडापुर साहब लेकर आए और पड़ाव उनका सारी मीटिंग के लिए लाहौर में हुआ, पंजाब में हुआ। छोटी मोटी गिरफ्तारियों की छापों की इतलात हैं, कोई बड़ी गिरफ्तारियां नहीं है। ऐसे लग रहा है कि जैसे कोई बहुत खुफिया चीज़ होने जा रही है, कुछ कुक किया जा रहा है। खुफिया इसलिए कि जब उनसे पूछा गया बैरिस्टर गौहर से, अली अमीन गंडापुर साहब से, कि वाई आपने पंजाब का रुख क्यों किया है, तो उन्होंने जवाब में कहा कि वहाँ जो सस्पेंड किए गए हैं मेंबर्स पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पंजाब असम्बली में, हम उनके साथ इजहार यकजहती के लिए जा रहे हैं, सॉलिडेरिटी के लिए जा रहे हैं, लेकिन इमरान खान साहब की रिहाई के लिए जो तहरीक है उस पर भी हम लाहे अमल वहाँ जाके तय करेंगे। मीनवाइल जब वो निकले अली अमीन गंडापुर साहब वहाँ से केपी से, तो मौलाना फजलुर रहमान जिन्होंने ये कन्वे कर दिया था कि वो तहरीक अदम एतमाद जो अली अमीन गंडापुर साहब के खिलाफ आएगी उसका हिस्सा नहीं बनेंगे, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस का। अब उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि अगर कोई तब्दीली आती है सूबे के अंदर तो वो पीटीआई के अंदर से ही आए, हम सियासी कशमकश का हिस्सा नहीं बनेंगे। बिफोर वी मूव टूवर्ड्स जो कुक हो रहा है पंजाब की सतह पर या पीटीआई बना रही है, मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि असल में मौलाना क्या चाहते हैं ये स्टेटमेंट देकर ऐसे मौके पर, कि जब अली अमीन गंडापुर साहब पंजाब में आकर बैठ रहे हैं, मुशावरत कर रहे हैं और वो उधर कह रहे हैं कि वो इस किसी चेंज का हिस्सा नहीं बनेंगे, पीटीआई खुद अपने अंदर से चेंज ले आए। देखिए, मौलाना की पोजीशन तो बड़ी क्लियर है, उनका कोई बंदा चीफ मिनिस्टर बने या पीटीआई ही रहे, क्योंकि वहाँ के जो हालात है ना, वो अगर बदनामी होनी है तो पीटीआई की हो, और अगर पावर मिलनी है तो फिर पावर मौलाना को मिले ताकि मौलाना कुछ काम करके भी दिखा सके। तो ये नहीं कि कोई और आ जाए वहाँ और वो और आके जो ना इधर के रहे ना उधर के रहे। तो आई थिंक मौलाना को इस बात का पता है कि अगर नंबर्स गेम में भी वो उनको मिल जाती है सपोर्ट फ्रॉम कुछ पीटीआई के लोगों के भागने वाले लोग और कुछ नून लीग और ये वो मिलजुल के भी, तो फिर भी मौलाना के हाथ केपी नहीं देगी। इट्स टू इम्पोर्टेंट, टू मेनी इंटरनेशनल कॉम्प्लिकेशंस और स्पेशली अफगानिस्तान। तो मौलाना का जो मौकफ है अबाउट टीटीपी और टीटीए, वो एस्टेब्लिशमेंट से फर्क है। तो इसलिए मेरा नहीं ख्याल कि मौलाना को मौका दिया जाएगा कि केपी की गवर्नमेंट के चीफ मिनिस्टर बने या उनका कोई बंदा चीफ मिनिस्टर बने। तो इसलिए उन्होंने यही फैसला किया कि अगर तो पीटीआई के अंदर से कोई तब्दीली आ जाती है तो पीटीआई रहे, तो वो शायद इनके लिए बेहतर हो, क्योंकि गंडापुर तो बिल्कुल ही नाकाम हो चुके हैं, किसी के ना इधर के रहे ना उधर के रहे। सो आई थिंक वो तो बड़ा सिंपल है मौलाना की अंडरस्टैंडिंग। बाकी जो मसला है कि ये जो लाहौर आ रहे हैं और लाहौर में क्या होने जा रहा है, वो तो खबरें सारी आपके पास तो हैं ऑलरेडी, कि क्लियर नहीं है अपने जहन में पार्टी के इमरान खान के इंस्ट्रक्शंस जो है उनको फॉलो करना है या नहीं फॉलो करना। आधे लोग कहते हैं करें, आधे लोग इधर उधर हो रहे हैं, कुछ गिरफ्तारियों से डरते हैं, कुछ गर्मी से डरते हैं, कुछ बारिश से डरते हैं, कुछ डरते हैं कि लोग ही नहीं आएंगे तो फिर क्या करेंगे, फिर बेइज्जत हो जाएगी ना। इसलिए इमरान खान को ना भी नहीं कर सकते, हाँ भी नहीं कर सकते, तो करे क्या, तो इधर उधर हो रहे हैं। तो ये सोचा कि ऐसे करते हैं कि लाहौर चलते हैं, कहेंगे कि हम तो जा रहे हैं उन लोगों के लिए जो कि आउट हो गए हैं पंजाब असेंबली से, उनको सपोर्ट करने के लिए जा रहे हैं। कोर कमेटी का जो इजलास है जिसमें 82 के करीब मेंबर्स बताए जा रहे हैं, 82 में से 40 आए और 40 में से भी ये कहा जा रहा है कि 10% ने बात की, और एक रिपोर्ट पेश की गई जिसमें बताया गया कि कितनी पतली हालत है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, कि बयानिए का बोझ इमरान खान साहब के कुछ ही लोग उठा रहे हैं, बहुत कम, 28 के करीब लोग बताया जा रहा है जो रीट्वीट करते हैं उनकी बात को, ये आगे लेकर चलते हैं। और उसमें कुछ सजेशंस दिए गए और कुछ ख्यालात का इजहार किया गया। 2-2, 3-3 मिनट लोगों को मिले बात करने के लिए, जिससे
ایسے معلوم ہوتا ہے کہ کچھ ہچکچاہٹ ہے, کچھ خوف ہے, اور یہ بھی کہا گیا کہ اگر عمران خان صاحب کے صاحبزادے آئیں گے تو تبھی تحریک میں جان ڈلے گی, اور یہ کہ یہ لا اینڈ آرڈر کے لیے موومنٹ چلائی جائے, نہ کہ اس سے نام دیا جائے کہ یہ عمران خان صاحب کی آزادی کی یا ان کے رہائی کی تحریک ہے. سو اس طرح کا ڈفرینس آف اوپینین بھی سامنے آیا. سلمان اکرم راجہ صاحب تو اس میں موجود تھے, لیکن اور بھی بہت سے لوگ غائب پائے گئے. ایسا لگتا ہے کہ کوئی کنفیوژن ہے, کچھ اوائڈ کرنا چاہتے ہیں, ابسٹین کرنا چاہتے ہیں. اور یہ بھی کہا گیا کہ اگر یہ رپورٹ عمران خان صاحب کو تک پہنچ جائے, ان کو پتہ چل جائے کہ اجلاس میں یہ ہوا, تو شاید وہ یہ موومنٹ کی کال ہی واپس لے لیں. تو ایسی سچویشن میں بات تو سمپل سی ہے نا, سب کو پتا ہے کہ عوام تیار نہیں ہے. اب عوام تیار نہیں ہے, خان صاحب ڈنڈا دے رہے ہیں, نکالو عوام کو باہر. عوام ان کی بات سننے کے لیے تیار نہیں ہے, وہ مایوس ہیں ان کی اس قسم کی ڈیوائسو پالیٹکس. وہ ابھی میں سن رہا تھا فواد چودھری کو, وہ کہہ رہا تھا ان کو گرفتار کرنے کی کیا ضرورت ہے, یہ تو آپس میں ایک دوسرے کے گلے پڑے ہوئے ہیں, تو ان کو کوئی ضرورت نہیں گرفتار کرنے کی. تو مطلب ہے یہ حالات ہیں پی ٹی آئی کے, ایک دوسرے کو ٹرسٹ نہیں کرتے. کوئی کہتا ہے فلانا اسٹیبلشمنٹ کا آدمی ہے, کوئی کہتا ہے فلانا ہے, کوئی کہتا ہے عمران خان صاحب کو پوری سچویشن کا نہیں پتا. ادھر سے علیمہ خان لگی ہوئی ہے, وہ اپنا ایک گروپ بنا رہی ہے بیچ میں, وہ اپنا سینٹ کے اندر اپنے لوگوں کو لانا چاہ رہی ہے, ادھر گڈھا پور اپنا ڈرامہ کر رہا ہے. اٹس اے ٹوٹل میس. اس صورت میں عوام کو تو پتہ چل جاتا ہے نا, کوئی اکا دکا لوگ تو کھڑے ہو کے شور ڈال دیتے ہیں, مگر ایک مجمع بیٹھا کرنا کوئی آسان کام ہے. اور آج کل بارشیں ہو رہی ہیں, گرمی سخت ہے, عوام کا ویسی پسی ہوئی عوام, قیمتیں بڑھ رہی ہیں, مہنگائی ہو رہی ہے, چینی کا بحران ہے. مطلب ہے کہ کیا کوئی, تو اس صورت میں اب عمران خان کی رہائی کے لیے لاکھ بندہ اکٹھا کریں گے, 5,000 بندہ بھی نہیں اکٹھا ہو سکتا. وہ کیوں بےچارے, گھروں کے حالات خراب ہیں اور اوپر سے وہ جا کے جائیں اور گرفتاریاں دے جا کے, کون کرے گا؟ واٹ فور؟ نظر تو آ رہا ہے کہ پہلے تو اتنی امید رکھی ہوئی تھی کہ جی ڈونلڈ ٹرمپ کچھ کرے گا, پھر یہ کہ بچے شاید آ جائے, وہ بھی نہیں آنے. تو یہ سب ڈرامے چل رہے ہیں. عوام بیوقوف نہیں ہے نا, نہ ہی بننا چاہتی ہے, نہ یہ بنا سکتے ہیں. اب ان کا پرابلم یہی ہے کہ علیمہ خان جو ہے وہ ٹف لائن لے رہی ہے, وہ ایسے جیسے کہ وہ جانشین ہے عمران خان, اور یہ باقی لوگ جو ہیں جو کہ ان کی اپنی ایمبیشنز ہیں کہ ہم ہیں, وی آر دا پارٹی, ہمیں ذمہ داری دی گئی ہے. آئی تھنک انڈر دا سرکمسٹانسز ٹوٹل کیوس. اسی لیے انہوں نے لاہور چنا ہے. لاہور چنا ہے کہ ایٹ لیسٹ یہ تو کہہ سکے نا کہ جی لاہور کی پارٹی جو تھی, لاہور کے آرگنائزرز تھے, انہوں نے کچھ نہیں کیا, تو گڈھا پور صاحب کے اوپر نہ کوئی بوجھ پڑے کہ یہ آپ نے کچھ نہیں کیا. کیونکہ کے پی میں تو لڑائی جھگڑے ہو رہے ہیں نا, جنید صاحب کچھ کہہ رہے ہیں, گڈھا پور کچھ کہہ رہا ہے, سیف کچھ کہہ رہا ہے, سو وہاں تو نظر آ جانا تھا کہ گنڈا پور کی غلطی ہے, یہ کیا ہے, ساری ذمہ داری انہی کی ذمہ داری ہونی تھی. یہاں کیا ہوگا, یہاں وہ یہی کہیں گے کہ جی لاہور کی پارٹی کے لوگ جو تھے they were not organized, اور لاہور کی پارٹی کے لوگ یہ کہیں گے کہ جی ہمارے ساتھ کون کھڑا ہونے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے, تو ہم کیا کریں. میں یہی سنا, میں نے وہ کہتے ہیں جی ہم گرفتاری کیوں دیں, اگر آگے پیچھے ہمارے کوئی نہیں ہے تو ہم باہر نکلیں گے, ہمیں پکڑ کے لے جائیں گے. یہاں تو ہونا کہ 10,000 بندہ نال ہوئے, جیل بھرو تحریک شروع کر دیں, جیل بھرتے جائیں اور پھر جان پڑے اس میں, اور پھر لوگ گھروں سے نکلیں. پچھلی بار بھی پنجاب کی قیادت کو الزام دیا گیا تھا, لیکن اب کی بار چیف آرگنائزر عالیہ حمزہ صاحبہ ہیں, اور ابھی تک کوئی ہلچل ہمیں دکھائی نہیں دی سوائے اس کے کہ بیرسٹر گوہر اور علی امین گنڈا پور صاحب قافلے لے کر چلے ہیں اور وہ یہاں پہنچے ہیں اور انہوں نے میٹنگ کی ہے اور پھر عشائیہ دیا ہے انہوں نے. اس کے علاوہ ہم نے کوئی بڑی ہیڈ لائنز نہیں دیکھی. ایسے لگ رہا ہے جیسے خفیہ طور پر کچھ کیا جا رہا ہے. آپ کے تجزیے کے مطابق مجھے یہ لگتا ہے جیسے لک بزی ڈو نتھنگ والا فارمولا عمران خان صاحب کے لیے اپنایا جا رہا ہے, کیونکہ انہوں نے اپنے ٹویٹ میں کہا تھا کہ جو اس تحریک کا بوجھ نہیں اٹھا سکتا وہ الگ ہو جائے, ورنہ میں کر دوں گا الگ. ہاں ٹھیک ہے, کرنا تو ہے نا کچھ, مگر کیا کرنا ہے. تو یہی سوچا کہ لاہور میں چلتے ہیں, وہاں اگر ذمہ داری بھی بنی تو تھوڑی پنجاب والوں کی بن جائے گی. دوسرا یہ کہ ہم یہ کہیں ہم تو آئے نہیں تھے عمران خان کی تحریک چلانے کے لیے, ہم تو آئے تھے وہ پارلیمنٹیرینز کے لیے. ٹھیک ہے, اور تحریک کا آغاز بھی لاہور سے ہو سکتا ہے, کیونکہ علی امین گنڈا پور صاحب نے تو کہا کہ ہماری تحریک شروع ہو گئی ہے. یار وہ بہت سی باتیں کرتے ہیں, کیا شروع ہوگی, کچھ بھی نہیں شروع ہونا, یہاں سے ہونا ہی کچھ نہیں, پھر بھی واپس چلے جائیں گے. اچھا, لیکن سیٹھی صاحب پہلے محسن نقوی صاحب کے دور میں جب تحریک کا آغاز ہوا تھا تو بہت پکڑ دھکڑ ہم نے دیکھی تھی, بہت سختیاں دیکھی تھیں. اب ایسے لگ رہا ہے جیسے ان کو سیف پیسج دیا جا رہا ہے کہ آپ آرام سے آئیں, جو آپ نے کرنا ہے وہ کریں. گورنمنٹ کو پتہ ہے انٹرنلی سچویشن کیا چل رہی ہے, یا گورنمنٹ اس کو بہت ایزی لے رہی ہے؟ نہیں, سب پتہ ہوتا ہے نا. دیکھ لو لوگ ان کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں جو آ کے پوری رپورٹس دیتے ہیں.
تو اس سے تو کوئی شک ہی نہیں ہے. گورنمنٹ کو پتا ہے کہ دے آر ڈس آرگنائزڈ, ڈیوائڈیڈ, ویک. عوام تیار نہیں ہے. گورنمنٹ نوز ایوری تھنگ. تو گورنمنٹ جو ہے وہ کرے گی کیا کہ ان کے بڑے لیڈرز کو شاید نہیں اریسٹ کرے گی. وہ کہے گی کہ اس کے ساتھ ہیڈ لائنز بنتی ہیں. وہ جو کرتے دھرتے والے ہوتے ہیں نا, شور ڈالنے والے, ان کو تھوڑی پکڑ کر کے ادھر ادھر کر دے گی, تاکہ وہ پیغام چلا جائے کہ جو گڑبڑ کرے گا اس کو اندر کر دیں گے, اور بڑے لوگوں کو نہ ہاتھ لگایا جائے تاکہ وہ نہ شور ڈال سکے. آئی تھنک گورنمنٹ از کمفرٹیبل. سو کیا گورنمنٹ کو اعتماد میں لے کر یا اسٹیبلشمنٹ کو اعتماد میں لے کر یہ چل چلاؤ شروع ہوا ہے؟ دیکھیے, ان میں بہت سے لوگ ہیں جو کہ گورنمنٹ اور اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہیں. میرا خیال ہے گنڈا پور صاحب نے یہ بتا دیا ہوگا اسٹیبلشمنٹ کو, یہ میرا پلان ہے.